बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। दो तीन अहम खबरें हैं। पहली खबर तो ये है, इमरान खान साहब की नैब तरमीम के सिलसिले में कल समाअत जारी व सारी थी और इमरान खान साहब उसमें थ्रू वीडियो लिंक जो है शरीक थे। समाअत चल रही थी, समाअत में बिल्कुल वैसे ही नज़र आ रहे थे जैसे आप पिछले तमाम समाअतों में अगर आपने देखा होगा तो बिल्कुल उसी हिसाब से, उसी तरीके से, चाको चौबंद तरीके से, बेहतरीन ड्रेसिंग किए हुए, बहुत कॉन्फिडेंट, बहुत इत्मीनान से वो नज़र आ रहे थे। सब लोगों ने इस बात को बाकायदा गौर किया और एक तरीके से सब लोगों का फोकस भी उन्हीं की तरफ था और वो सब देख रहे थे कि इमरान खान साहब कहीं परेशान तो नहीं है। तो इस तरीके से समाअत चलती रही। समाअत के एंड पे फिर इमरान खान साहब ने खुद ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कहा कि मुझे 5 मिनट चाहिए, मुझे अगर 5 मिनट दें तो मैं उसमें कुछ आपसे अर्ज़ करूँ। तो फिर इमरान खान साहब को उसको अलाउ कर दिया गया। तो इमरान खान साहब ने सबसे पहले तो यही किया कि जी हमारी बहुत सी एप्लीकेशन हैं, यानी दरख्वास्तें हैं जो आपके पास हैं जिस पे समाअत नहीं हो रही है, और ख़ास तौर पे मेरी पार्टी को तो एक तरीके से बिल्कुल ही रगड़ा लगाया हुआ है, लोगों को जेलों में रखा हुआ है। इस सिलसिले में भी कुछ एक दरख्वास्तें हैं, उस पर आपसे गुजारिश है कि आप उसको समाअत दें, कि समाअत के लिए मुकर्रर करें या उसकी तारीखें दें। इसके साथ साथ दूसरा उन्होंने जो 9 मई के सिलसिले में भी कहा कि मैंने 9 मई के सिलसिले में भी एक जुडिशल कमीशन के सिलसिले में एक दरख्वास्त दी थी कि इस सिलसिले में जुडिशल कमीशन बनाया जाए, तो उस पर भी दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन वो भी जुडिशल कमीशन नहीं बना, तो मैं उसके लिए भी दरख्वास्त दूँगा कि आप जो है इससे रिलेटेड भी जो भी दरख्वास्त है वहाँ पे उसको भी समाअत के लिए मुकर्रर करें। तीसरे उन्होंने कहा कि 8 मई के दौरान जो है 8 मई को जो है जिस तरीके से हमारे मैंडेट पे डाका डाला गया और जिस तरीके से एक बड़ी ताकत, बड़ी मैंडेट लेने वाली पार्टी को साइड में रखा और चोरों लुटेरों को, इस तरीके से उनका मौक़िफ़ था, चोरों लुटेरों को जो है हुकूमत बनाने को दी। तो इससे रिलेटेड भी जो है दरख्वास्तें आपके पास हैं, उसको भी आप टेकअप करें। ये कहा कि मुझे जो है मेरे वकला से मिलने नहीं दिया जाता, इसी तरीके से मेरे वकला मिलने की कोशिश करते हैं तो उनको एक्सेस नहीं दिया जाता। इसी तरीके से उन्होंने कंप्लेन भी की कि एक कर्नल साहब हैं, उनका वन विंडो ऑपरेशन है, वो बीच में हाइल हो जाते हैं और वो किसी से मुलाकात नहीं करने देते। तो इस तरीके से सब चीज़ें बताएं, जिस पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उनसे कहा कि अगली हेयरिंग पे क्या आप खुद बोलना चाहते हैं या आपको लीगल टीम दी जाए। तो फिर उस पर इमरान खान साहब ने जवाब दिया कि मैं अगली हेयरिंग पे मैं खुद अपने दलाइल पेश करना चाहता हूँ और मुझे 30 मिनट का टाइम दिया जाए। इसके बाद फिर एक और सवाल के जवाब में जो है इमरान खान साहब ने ये कहा कि मैं ख्वाजा हारिस साहब को अपनी टीम का एक तरीके से अपनी इस समाअत के लिए मुकर्रर करना चाहता हूँ, तो आप जो है ख्वाजा हारिस साहब की टीम जो है वो मुझे दे दें। जिस पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जी ख्वाजा हारिस साहब हम आपको देते हैं, बल्कि उनके साथ 2-3 वकला भी देंगे, बहुत ज़्यादा वकला नहीं देंगे लेकिन 2-3 वकला के साथ आप हाजिर हो सकते हैं। इस तरीके से ये बातचीत की, इस तरीके से पूरी समाअत होती रही। इमरान खान साहब ने भी जो है ये 4-5 सवालात करके इस तरीके से अपना 5 मिनट मुकम्मल किया और बहुत स्मार्टली तरीके से उन्होंने ये तमाम सवालात किए और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उनको जवाब दिए। उनको इन चीज़ों की तकरीबन इजाज़त मिल गई। 30 मिनट का जो दौरानिया कह रहे हैं उस पर भी उनको इजाज़त मिल गई। 5 मिनट का जो कल का जो सिलसिला था वो भी एक तरीके से उनको इजाज़त मिल गई थी, तो उन्होंने अपना मौक़िफ़ बयान किया। बाकी समाअत के दौरान देखने में यह आया, ज़राए का कहना है कि सब लोगों का बाकायदा जजेस का भी और वकला हज़रात का भी और मीडिया के जितने लोग थे सबका फोकस जो था इमरान खान साहब की तरफ था। इमरान खान साहब वीडियो लिंक के थ्रू जो है वो समाअत में शरीक थे। जजेस को वो भी बड़े, जब उनसे सवालात किए जाते थे जजेस को वो भी देखते थे, फोकस के साथ देखते थे। और इधर वहाँ जो जजेस जो थे और वकला जो थे और मीडिया थे उनका मेन फोकस यही था। ज़्यादातर लोगों का ये कहना था, ज़राए का ये कहना था कि ज़्यादातर लोग ये देख रहे थे कि कहीं इमरान खान साहब कहीं कंफ्यूज तो नहीं है या कहीं घबरा तो नहीं रहे हैं या उनके चेहरे से कोई परेशानी आया तो नहीं है। लेकिन सबका बाद में यही तासुर आया कि इमरान खान साहब उसी तरीके से चाको चौबंद थे, फुल मुतमईन थे और इसके साथ साथ बहुत कॉन्फिडेंट थे और बड़े इत्मीनान के साथ वो सब तमाम सवालों का जवाब दे रहे थे और अपने भी सवालात कर रहे थे। सर का उस पर यह भी कहना है कि अगर फ़र्ज़ करें 30 मिनट की इजाज़त इमरान खान साहब को अगली समाअत में मिल गई तो
عمران خان صاحب 5 منٹ میں جب اتنا اسمارٹلی کھیلے ہیں تو پھر اگلے 30 منٹ میں تو وہ پوری تقریر بیان کر دیں گے، اور جس طریقے سے یہ ہوگا وہ آپ کے سامنے ہوگا۔ لیکن اب آپ کو پتہ ہے کہ لائیو کوریج کی یہ درخواست کی تھی، کل جو سماعت ہوئی، لیکن یہ لائیو کوریج تو ہوئی نہیں، سپریم کورٹ نے اس کو الاؤ نہیں کیا، کیونکہ 4 ججز پہ مشتمل ہے، 5 ججز پہ یہ مشتمل تھا، جس میں 4 ججز نے اس کو مسترد کر دیا کہ وہ لائیو کوریج نہیں چاہتے۔ ایک جو ہے عطر منن اللہ صاحب جو ہیں سپریم کورٹ کے جج، ان کا کہنا یہ تھا کہ نہیں، لائیو کوریج ہونا چاہیے، جیسے باقی دوسرے کی بھی لائیو کوریج ہوتی ہے اسی طریقے سے اس کی بھی لائیو کوریج ہونا چاہیے۔ لیکن ظاہر ہے کہ جب 4-1 کے تناسب سے فیصلہ آیا تو ظاہر ہے کہ پھر لائیو کوریج نہیں ہوئی۔ اب بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے یہ لائیو کوریج نہیں ہوئی، لیکن بہرحال 5 منٹ میں ہی عمران خان صاحب نے جس طریقے سے اجازت مانگی تھی، اور 5 منٹ میں جس طرح سے اسمارٹلی انہوں نے اپنے سارا مدعا بیان کر دیا، اور اس پہ 2-3 کا تو اسی وقت ان کو جواب مل گیا کہ بھائی ظاہر ہے کہ ان کو اجازت مل گئی۔ ایک تو 5 منٹ کی اجازت مل گئی، اس میں وہ اسمارٹلی کھیلے، اور دوسرا یہ کہ ان کو 30 منٹ کے لیے بھی کہہ دیا گیا کہ جی آپ 30 منٹ کے لیے اپنے دلائل خود پیش کر سکتے ہیں۔ تیسرا یہ کہ خواجہ حارث صاحب کی ٹیم کے لیے بھی ان کو الاؤ کر دیا گیا ہے۔ لیکن مبصرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر فرض کریں آج لائیو کوریج کی اجازت مل جاتی تو آج سب سے بڑی خبر جو ہوتی ہے عمران خان صاحب کی ہوتی، اور کوئی بھی خبر نہیں ہوتی۔ اور اس طریقے سے ظاہر ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان بھی یہ سمجھتا ہے کہ بار بار اگر عمران خان صاحب کو سامنے لے کے آیا جائے گا تو سیاسی عدم استحکام ہوگا، لہذا سپریم کورٹ آف پاکستان بھی نہیں چاہتی ہے، مبصرین کا یہ کہنا ہے۔ تو اس طریقے سے جو ہے وہ لائیو کوریج نہیں ہوئی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلی سماعت وہ لائیو کوریج ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، لیکن بہرحال اس پہ 2-3 جو ریکویسٹ کی تھی عمران خان صاحب نے اس سلسلے میں تو ظاہر ہے ان کو اجازت مل گئی ہے۔ اگلی سماعت دیکھتے ہیں کہ اس پہ کیا ہوتا ہے، 30 منٹ کی ان کو اجازت ملے گی یا نہیں ملے گی، یہ تو ظاہر ہے سردرد اس پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا، وقت بتائے گا۔ اب بات کرتے ہیں ایک اور، کل عدالت میں ایک نقطہ اٹھایا گیا، وہ نقطہ جو ہے جسٹس مندوخیل کی طرف سے اٹھایا گیا۔ انہوں نے اٹارنی جنرل صاحب سے کہا کہ پتہ یہ چلا ہے کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں، شہباز شریف صاحب جو ہیں، وہ ہم لوگوں کو جو ہے ایک طریقے سے کالی بھیڑے کہتے ہیں، اور یہ کالی بھیڑے کیا کہہ رہے ہیں؟ اگر یہاں پہ اس پہ کالی بھیڑے ہیں تو آپ وزیر اعظم سے جا کے کہیں کہ پھر ان کے خلاف کوئی ریفرنس یہاں پہ داخل کریں۔ اس طریقے سے خامخواہ الزام لگانا یہ صحیح نہیں ہے۔ اب اس طریقے سے بات کی اٹارنی جنرل نے، جبکہ تردید کی نہیں کہ ان کا نقطہ یہ نہیں تھا، اس قسم کا نقطہ نہیں تھا، لیکن بہرحال یہ مندوخیل صاحب نے انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں اخبار بھی پڑھتا ہوں، میں ٹی وی بھی دیکھتا ہوں، میں نے یہ خبر دیکھی ہے، اس طریقے سے الزام تراشی نہیں ہونے چاہیے۔ اگر آپ واقعی محسوس کرتے ہیں کہ کالی بھیڑے ہیں تو پھر جو ہے، پھر اگر کالی بھیڑے ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ پھر ان کے خلاف جو ہے آپ ریفرنس داخل کریں، اور پھر ہم دیکھیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسی بات پہ پھر جسٹس عطر منن اللہ صاحب نے بھی نقطہ اٹھایا، انہوں نے کہا وزیر اعظم سے کہہ دیں کہ کالی بھیڑے نہیں، ہم جو ہے وہ کالی بھیڑ ہیں اس طریقے سے، اور اگر اس طریقے سے الزامات لگائے تو ہم کالی بھیڑ جو ہے بن کے دکھائیں گے۔ تو اس طریقے سے باتیں ہوئی، تو بہرحال جسٹس مندوخیل نے بھی خاصا اس کا برا منایا، اور لگتا ہے کہ جسٹس عطر منن اللہ نے بھی بنایا، اور انہوں نے یہ کہا کہ اگر ہم کالی بھیڑ بن گئے تو پھر آپ دیکھ لیں گے پھر کیا ہوگا۔ تو اس طریقے سے ایک مطلب انہوں نے بھی خطرناک قسم کا جواب دیا۔ وزیر اعظم صاحب کے اس سوال پہ جو ہے مندوخیل صاحب نے بھی برا منایا، اور جسٹس عطر منن اللہ صاحب نے بھی برا منایا اور جواب بھی دیا۔ کل FIA سائبر ونگ کی طرف سے ایک عمران خان صاحب کو نوٹس جاری ہوا ہے، اور اس سلسلے میں وہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے، اور اس سلسلے میں ایک انکوائری کمیٹی بیٹھے گی، وہ انکوائری کرے گی، اور اس انکوائری میں عمران خان صاحب، عمر ایوب صاحب، بیرسٹر گوہر خان اور رؤوف حسن صاحب چاروں اس میں مطلوب ہیں۔ اب دیکھنا یہ کہ وہ انکوائری کیا ہے، پتہ یہ چلا ہے۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو 9 مئی کو عمران خان صاحب نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ٹویٹ کیا تھا، جس میں ثانیہ 71 پہ کے سلسلے میں کہا تھا کہ غدار کون ہے، اس طریقے سے کوئی بات کی، تو اس سلسلے میں جو ہے باقاعدہ ایک FIA سائبر ونگ سے جو ہے ایک نوٹیفیکیشن ان لوگوں کو مل گیا ہے، ان چاروں آدمیوں کو، جس میں عمران خان صاحب ہیں، عمر ایوب صاحب ہیں، بیرسٹر گوہر ہیں، اور رؤوف حسن صاحب ہیں۔ ان چاروں کے خلاف جو ہے ایک انکوائری کمیٹی بیٹھ رہی ہے، اور اس سلسلے میں ظاہر ہے کہ پھر نوٹیفیکیشن تو آیا ہے، کب اس کی اسٹارٹ ہوگا۔ تو اب بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب نے جو یہ ٹویٹ کیا ہے ثانیہ 71 کے حوالے سے، اس پہ جو ہے لگ ایسا رہا ہے کہ FIA نے یا اور تمام مشینری جو ہے عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے حرکت میں آ چکی ہے، اور سب لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ انکوائری بیٹھ گئی۔ اب اس میں جس طریقے سے بھی سوالات ہوتے ہیں اور اس کے کیا جوابات عمران خان صاحب یا ان کے رفقا دیں گے جو اس میں مطلوب ہیں،
دیکھنا ہی ہے، لیکن بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب کے اس ٹویٹ سے لگ ایسا رہا ہے کہ اب عمران خان اور ان تینوں لوگوں پہ ایک کوئی نیا مقدمہ بننے جا رہا ہے، اور اس مقدمے کے روح سے بہت سے لوگوں کا تو یہ بھی خیال ہے کہ یہ مقدمہ غداری کا مقدمہ ہو سکتا ہے، لیکن سر دست اس پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ بہرحال یہ نوٹیفیکیشن جو ہے عمران خان صاحب اور ان کے رفقا کو مل گیا ہے۔ اب دیکھتے ہی ہیں کہ آگے اس سلسلے میں کیا وہاں سے سوالات ہوتے ہیں اور عمران خان صاحب اور ان کے رفقا کیا جواب دیتے ہیں۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ لیڈر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔